أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يخافون لومة لائم صدق الله العظيم وقال الله تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه افضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم محترم حاضرین معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں متقی پرہیزگار دیندار علماء دین اولیاء و صالحین کے صفات اور ان کے کمالات کا ذکر کرتے ہوئے ایک مقام پر یہ ارشاد فرمایا کہ وہ اللہ کا پیام لوگوں تک پہنچاتے ہیں اور پیام الہی لوگوں تک پہنچانے میں اللہ ہی سے ڈرتے ہیں لوگوں سے نہیں ڈرتے ہیں کیونکہ اللہ کا جو پیام ہوتا ہے اس میں حق بیانی ہوتی ہے اور جہاں حق بولا جاتا ہے تو حق بولنے والے کے خلاف شرنگیزیاں ہوتی ہیں مخالفتیں ہوتی ہیں اسے مٹانے کی کوشش کی جاتی ہے اور دبانے کے طریقے لوگ اختیار کرتے ہیں تو ایسے موقع پر لوگ ڈر جاتے ہیں اور حق بیان کرنے سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں یا پھر راستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں حق بتانے کا یا خاموشی اختیار کر لیتے ہیں یا آپے سے باہر ہو کر طریقہ غلط استعمال کرتے ہیں تو ایسوں کی اس میں تعریف نہیں کی جا رہی ہے حکمت موعظت اور نصیحت کے ساتھ جو لوگ اللہ کا پیام دوسروں تک پہنچاتے ہیں ان کی تعریف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کو اللہ ہی کا خوف ہوتا ہے اور اللہ کے سوا کسی اور سے وہ نہیں ڈرتے اللہ کا خوف اس لیے ہوتا ہے کہ انہیں معلوم ہے کہ بات حق کی لوگوں تک پہنچانا ضروری ہے اور وہ لوگوں سے اس لیے نہیں ڈرتے کہ نفع اور نقصان دینے والا پروردگار ہے لوگ اگر چاہیں نہ چاہیں نہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں نہ ہی نقصان دے سکتے ہیں اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا برا بولنے والے لوگوں کی برائی سے وہ ڈرتے بھی نہیں اور اس کی پرواہ نہیں کرتے یہاں حق بیانی سے کام لینے والوں کے ساتھ دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں ان کا ذکر کیا جا رہا ہے کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کھل کے مخالفت میں آ جاتے ہیں اور کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو حق بولنے والوں کے ساتھ رہ کر انہیں یہ بتاتے ہیں کہ ہم آپ کے بہی خواہ ہیں آپ کو چاہنے والے ہیں آپ سے محبت رکھتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو اپنا بتا کر ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ طاقت اور قوت والے منصب اور کرسی والوں کی باتیں ان کے ڈرانے اور دھمکانے کی باتیں یہ لا کر سناتے رہتے ہیں تو اس کو قرآن پاک نے لومہ کہا یعنی یہ لوگ ملامت کر رہے ہیں آپ ایسا مت کیجئے آپ کا نقصان ہوگا آپ کا فیوچر ہے آپ کی زندگی ہے کاروبار ہے گھر بار ہے آپ کی ذمہ داریاں ہیں تو اگر لوگ آپ کے مخالف ہو جائیں گے تو آپ کا کیا ہوگا اس طرح کی باتیں لوگ کرتے ہیں تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے لا یخافون لومۃ لائم جب کوئی قریبی آدمی ان کو برا بھلا کہتا ہے تو وہ ان کی برائی کو سنتے نہیں اور اس کی پرواہ نہیں کرتے تو حاضرین یہ جو آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب بندوں کا تذکرہ اور ان کے شان جلالت کا ذکر فرمایا اللہ والوں کے دل بے خوف دل ہوتے ہیں وہ کسی اور کا خوف اپنے دل میں نہیں رکھتے ڈرتے نہیں ہیں انہیں اندیشہ نہیں ہوتا کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا
جو بات حق کی ہوتی ہے جب بتانا ضروری سمجھتے ہیں، موقع اور محل ہوتا ہے تو ضرور بتا دیتے ہیں۔ یہ نہایت اونچا مقام ہے، ہر جاننے والا، ہر عالم، ہر شخص یہ کام انجام نہیں دے سکتا۔ جس کی ہمت بلند ہوتی ہے، جس کا حوصلہ اونچا ہوتا ہے، اور جو بے باک اور بے خوف ہوتا ہے، وہی اس طرح کے کام انجام دے سکتا ہے۔ تو ان کی تعریف اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے۔ حاضرین، اللہ کے نیک بندوں کے عادات، صفات، اخلاق، کردار تو بہت سارے ہیں۔ ان میں سے ان کی ایک صفت اور ان کا ایک کردار یہ بھی ہے کہ وہ صرف خدا سے ڈرتے ہیں، اور اللہ کی زمین پر دین کی مخالفت ہو، اسلام کو مٹانے کی بات کی جائے، شریعت کو پامال کیا جائے، تو یہ دیکھ کر خاموشی اختیار نہیں کرتے، بلکہ اپنی آواز، اپنا قلم اور اپنا تصور، اپنی فکر آگے بڑھاتے ہیں اور اس کو استعمال میں لا کر بدعات، خرافات اور دین کے خلاف سارے امور کو مٹا دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت پاک میں تعریف فرما رہا ہے، اور ایسی صفت، ایسی عادت اور ایسا کردار حضرت شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ امام انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں بھی ہم کو نظر آتا ہے۔ معزز حاضرین، اولیاء اکرام کی زندگی کے بہت سارے پہلو ہیں، ہر پہلو میں کوئی نہ کوئی خاصیت اور کوئی نہ کوئی خوبی، کسی نہ کسی طرح کی خوشبو، اور اس میں کسی نہ کسی طرح کا فائدہ ضرور ہوتا ہے۔ رنگتیں ہیں، ہر رنگ الگ ہوتا ہے، ہر خوشبو الگ ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ دین کا کام جس سے لینا چاہے ان کو بے باک بناتا ہے، ان کے دلوں میں خوف نہیں رہتا، اور وہ حق بات برملا لوگوں کے سامنے کہتے ہیں، بادشاہ وقت بھی ہو اسے ڈانٹتے ہیں، اس کی تربیت کرتے ہیں۔ یہ خاص اللہ والوں کا وتیرہ اور طریقہ ہوتا ہے۔ اور جو یہ مزاج نہیں رکھتے، ایسا مزاج جو لوگ نہیں رکھتے، وہ خلوتوں میں، تنہائیوں میں اور خاص خاص انجمنوں میں لوگوں کی اصلاح کرتے ہیں۔ ایسے بھی اللہ والی دنیا میں پائے جاتے ہیں۔ حضرت بانی جامع نظامیہ شیخ الاسلام امام انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ کا آج ہم آپ کے سامنے تذکرہ کریں گے، کیونکہ یہ جمادی الاولیٰ اسلامی سال کا جمادی الاولیٰ مہینہ ہے، اور اس کی 29 تاریخ یعنی آنے والا منگل کا دن حضرت بانی جامع نظامیہ شیخ الاسلام امام انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس پاک کا مہینہ ہے، اور یہ آپ کے دنیا سے رحلت فرما جانے کا دن ہے۔ آپ اس دار فانی کو چھوڑ کر قرب خداوندی میں اپنا مقام پا لیے، یہ وہ مقدس دن ہے۔ اس مناسبت سے آپ کی زندگی کے کچھ حالات اور کچھ ایسے واقعات جس سے ہمارے دلوں میں کوئی امن آ جائے، کوئی تبدیلی پیدا ہو جائے، کسی قسم کا انقلاب پیدا ہو، یا کم از کم احساس تو ہو کہ واقعتاً ہمارے اسلاف اور بزرگ حضرات کیسے تھے اور آج ہم مسلمان کیسی زندگی گزار رہے ہیں۔ حاضرین، حضرت بانی جامع نظامیہ امام انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ کے حیات طیبہ، زندگی وغیرہ سے متعلق کئی مرتبہ آپ حضرات نے سماعت کیا ہے، لیکن آپ کی حیات طیبہ پر تسلسل کے ساتھ کچھ بولنے کے بجائے آپ کی زندگی کے کچھ خاص خاص گوشے اور کچھ خاص واقعات میں آپ کے گوشے گزار کروں گا۔ سب سے پہلی بات یہ کہ حضرت بانی جامع نظامیہ رحمۃ اللہ علیہ کی ابتدائی زندگی سے مراد آپ ہوش سنبھالنے کے بعد آپ کی جو حالت اور زندگی گزری ہے، والد محترم کے باحیات رہنے تک آپ کے جو والد گرامی ہیں یہ بھی کوئی عام انسان نہیں تھے۔ آپ کے والد گرامی اپنے وقت کے ولی کامل اور عالم بے بدل تھے، ظاہری باطنی علوم کا سرچشمہ تھے حضرت شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ کے والد محترم ہیں، اور آپ کا مزار بھی شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ، میر شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے میں، قبرستان میں وہاں پر موجود ہے۔ تو آپ کے والد محترم بھی شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ دونوں حضرات آپس میں پیر بھائی ہوتے ہیں، حضرت میر شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ الاسلام کے والد محترم حضرت شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ، یہ دونوں پیر بھائی ہیں۔ شیخ الاسلام کے والد محترم کے نانا
آپ کے مرشد بھی ہیں اور حضرت شجاع الدین میر رحمۃ اللہ علیہ کے بھی مرشد ہیں۔ تو ایک ہی آستانے میں دونوں حضرات کے مزار ہیں۔ حضرت شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ جب تک باحیات تھے، شیخ الاسلام کی زندگی میں کسی قسم کی کوئی مالی تنگی، فقر اور تندرستی نہیں تھی، لیکن جب آپ کا وصال ہوا تو وصال ہونے کے بعد چند سالوں تک آپ پر بڑی آزمائشیں آئی، مصائب آئے، مصیبتیں آئیں۔ تندرستی تھی، فاقہ کشی تھی، دولت نہیں تھی، اور اس وقت حضرت شیخ الاسلام کے والد کی زندگی میں، حضرت شیخ الاسلام نے زندگی میں آپ کی ایک نوکری اور پھر آپ کے وصال کے بعد دو تین سال کے بعد دوسری نوکری، دو نوکریوں کو آپ نے ٹھوکر ماری۔ آج ہم غور کریں، کمائی کا کوئی ذریعہ حرام طریقے سے بھی ملتا ہے تو ہم فوراً قبول کر لیتے ہیں، گلے لگا لیتے ہیں، لیکن حضرت بانی جامع نظامی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک نوکری اس لیے ٹھوکر ماری کہ اس میں صرف ایک بار سود کے لین دین سے متعلق کچھ لکھنے کی فائل آپ کی ٹیبل پہ آئی تھی کہ یہ لکھنا ہے، آپ کا کام لکھنا تھا، مگر اب تک ایسے حرام معاملات کی کوئی فائل نہیں آئی تھی۔ پہلی مرتبہ سودی لین دین کی فائل نقل کرنے کے لیے، خلاصہ نویسی وغیرہ جسے کہتے ہیں، تو اس کے لیے آئی ہوئی تھی، تو وہ فائل دیکھ کر آپ نے استعفیٰ دے دیا۔ فائل دیکھا اور استعفیٰ دے دیا کہ میں یہ کام نہیں کروں گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سود لینا دینا، سود میں مددگار ہونا، سود دلانا، سود کے معاملات لکھنا، سود کے لیے سفارش کرنا، سب حرام ہے۔ تو اسی لیے آپ کے ٹیبل پر، نوکری کے ٹیبل پر سود کی فائل بھی آپ نے گوارا نہیں کی، اور اس زمانے میں سرکاری بادشاہی نوکری، کوئی عام نوکری نہیں تھی، باضابطہ بادشاہ کے دربار کے معاملات بھی اس میں لکھے جاتے تھے، اتنی اونچی۔ عوام کے سودی لین دین یا عوام کے کاروبار کی فائل نہیں تھی وہ، نوابوں کے، اور بڑی موٹی رقم میں اچھی خاصی آپ کی اس وقت تنخواہ اور مشاہرہ تھا، مگر آپ نے اس کو ٹھکرا دیا صرف اس وجہ سے کہ یہ حرام کام۔ اور آپ کے والد محترم کی حیات سے پہلے بھی آپ نے ایک نوکری کو ٹھکرا دیا، وجہ صرف یہ تھی کہ اس کے ذمہ دار نے، آفس کے جو ذمہ دار ہوتے ہیں، اس نے کہا تھا کہ آپ دفتر کے وقت میں نماز پڑھتے ہیں اور دفتر کا وقت شروع ہو جاتا ہے، آپ کو نماز سے آنے میں تھوڑی دیر ہو جاتی ہے، وہ بھی سامنے نہیں کہا تھا، لوگوں کے سامنے کہا تھا۔ واقعہ یہ ہے کہ حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ وقفے میں نماز ادا کرنے کے لیے مسجد تشریف لے جاتے تھے، اور آپ کو مسجد سے آنے میں 5-10 منٹ کی تھوڑی تاخیر ہوتی تھی۔ وہ اس وجہ سے کہ جس وقت لوگ نماز پڑھ کر کھانا کھا کے، چائے نوشی وغیرہ کر کے، پان وغیرہ کھا لے کر دفتر آتے تھے، اتنے سارے وقت میں حضرت شیخ الاسلام صرف نماز پڑھتے تھے، اتنی طویل نمازیں آپ پڑھا کرتے تھے، تو کچھ نہیں فرماتے تھے۔ آنے میں تھوڑی دیر ہوئی تو ایک مرتبہ اس ذمہ دار نے کہا کہ انوار اللہ صاحب کہاں ہیں جو نظر نہیں آ رہے ہیں؟ لوگوں نے کہا وہ نماز پڑھ رہے ہیں۔ تو اس نے کہا، نوکری ملازمت کا نماز سے کیا تعلق، یعنی یہ ملازمت کا وقت ہے اور وہ نماز میں ہیں، 5-10 منٹ تو ہوتی ہے وقت، اس میں کیا ممانعت کی بات ہوگی۔ تو حضرت جب تشریف لائے تو لوگوں نے کہا یہ جناب ایسا کہہ رہے تھے، تو اسی وقت حضرت نے استعفیٰ نامہ لکھ دیا اور فرمایا کہ جس ملازمت سے میری نماز پہ بات آتی ہے میں اس ملازمت کو چھوڑ دیتا ہوں۔ اب لوگوں نے کہا، رشتہ داروں نے، ایسا اقارب نے، بھائیوں نے، کہ اب تو آپ کے والد محترم بھی نہیں ہیں، آپ کیسے زندگی گزاریں گے، کیسا ہوگا آپ کا؟ لیکن توکل دیکھیے، اللہ کی ذات پر بھروسہ، آپ نے صرف یہ دیکھا کہ عبادت کیسے کی جائے، دین پر عمل کس طریقے سے کیا جائے۔ آج ہماری مسلم قوم اگر حضرت شیخ الاسلام کے اس طریقے پر عمل کر لے اور یہ جان لے کہ دین کو چھوڑ کر کبھی دنیا نہیں ملتی، دنیا کی دولت اگر ملتی بھی ہے تو دین پر قائم رہنے سے ملتی ہے، اور جب آدمی کو انتخاب کرنے کا موقع آ جائے کہ ایک طرف دنیا ہو ایک طرف دین ہو، تو وہ دنیا کی بات کو ٹھوکر مارے، اگرچہ کہ غریب مرے، فقر و فاقہ میں زندگی گزارے، بھوکا رہے، بے گھر رہے، سب قبول ہے، مگر دین کی خلاف ورزی کبھی قبول نہ کی جائے۔ تو دو معاملات میں اگر کسی بات کو انتخاب کرنے کا موقع آ جائے تو
مسلمان وہ ہے جو دین کا انتخاب کرتا ہے۔ یہ اہم ترین سبق حضرت شیخ الاسلام نے، بانی جامع نظامی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی قوم کو اور اپنے چاہنے والوں کو عطا فرمایا ہے۔ حاضرین کرام، تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں، آپ کے اخلاص اور آپ کے توکل اور اللہ کی ذات پر یقین کے مطابق آگے چل کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو تین سرکاری نوکریاں عطا فرمائی۔ سرکاری نوکری کون کتنے کرتا ہے؟ ایک جاب کرے گا، بلکہ گورنمنٹ کے اصول ہوتے ہیں، آپ اگر سرکاری نوکر ہیں تو کسی بھی پرائیویٹ میں، پرائیویٹ کمپنی میں یا کسی بھی جگہ آپ ممبر تک نہیں رہ سکتے، قانون ہے، اصول ہے۔ گورنمنٹ اگر جاب ہے، سرکاری اگر ملازمت ہے، تو ایک ممبر بھی نہیں رہ سکتے، مسجد کے ممبر، مدرسے کے ممبر، کسی ٹرسٹ کے ممبر، سرکاری ملازم دوسری کوئی ایکٹیویٹی نہیں کر سکتا، وہ حکومت کا ہے تو بس حکومت کا رہے، کوئی کام نہ کر سکے، یہ ملازمت کے اصول ہوتے ہیں۔ لیکن حضرت شیخ الاسلام کے عجیب اصول حضرت کے لیے بنائے گئے تھے کہ ایک دو نہیں، سرکار کی تین ملازمتیں آپ کو دی گئی تھی۔ ایک ملازمت سب سے پہلے غالباً 1304 ہجری میں، 1304 ہجری میں، اس وقت آپ کی عمر شریف 40 سال سے کچھ بڑھ کے تھی، ہو سکتا ہے 40-45 کے درمیان، تو اس عمر میں حضرت مدینہ شریف چلے گئے تھے، واپس آئے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے پر، حکم پر مدینہ پاک سے حیدرآباد تشریف لائے۔ اب یہاں کوئی ملازمت نہیں تھی، لیکن وہاں خواب میں آپ نے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پہلے حکم فرمایا کہ آپ مدینہ چھوڑ کر آپ شہر حیدرآباد جائیے، وہاں آپ کی لوگوں کو ضرورت ہے، دین کی خدمت کی ضرورت ہے۔ پھر آپ نے خواب میں یہ دیکھا کہ ایک طالب علم کوئی پڑھنے والا پڑھ رہا ہے، آپ اسے پڑھا رہے ہیں، اور آپ نے اپنے شیخ، اپنے مرشد سے اس خواب کا ذکر کیا، تو آپ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہندوستان میں آپ سے کام لینا چاہتے ہیں، اور تعلیم، دین کی خدمت، علم اور ادارے کا کام لینا چاہتے ہیں، آپ جائیے۔ چنانچہ حضرت شیخ الاسلام یہاں تشریف لائے تو آپ کے لیے رزق کے دروازے پہلے سے کھلے تھے۔ ادھر آپ کا آنا تھا، میر عثمان علی خان صاحب نے فوراً کہا کہ آپ ہمارے بچوں کی تعلیم کے لیے مقرر ہو جائیے، یہ ہمارے بچوں کے لیے پرورش ہوگی اور ان کی دینی تربیت ہوگی۔ تو ایک بادشاہ ایسے، ایک عالم اور ایک صوفی ایسے گزرے ہیں جنہوں نے بادشاہوں کی تین پشتوں کو پڑھایا، عثمان علی خان صاحب اور ان کے والد، پھر عثمان علی خان صاحب، ان کے اولاد، تین پشتوں کو آپ نے پڑھایا ہے، سب کے سب حضرت کے شاگرد ہیں۔ پھر اس چند، پھر دو تین سال کے بعد میں آپ کو امور مذہبی کا مشیر محام بنایا گیا، پھر چند سالوں کے بعد میں آپ کو قاضی القضات بنایا گیا۔ تین سرکاری عہدے اور سرکاری نوکریاں آپ کو ملی۔ اب حاضرین غور کریں، سرکاری نوکری تو بڑی بات ہوتی ہے، معمولی سی زندگی گزارنے والا ہمارے معاشرے کا ایک آدمی، اگر تھوڑی سی اس کے پاس دولت کی ریل پھیل ہو جائے، اب اس کا لباس بدل جاتا ہے، بات کرنے کا انداز بدل جاتا ہے۔ پہلے خود لوگوں کے پاس جا کے سلام کرتا تھا، اب کوئی سلام بھی کرتا ہے تو انجان بن جاتا ہے، کیونکہ اب اس کے پاس دولت ہے، اس کے پاس گھر ہے، اس کے پاس بہترین لباس ہے، وہ اپنی زندگی بہتر سے بہتر بتانے کی کوشش کرتا ہے، طور طریقے، اخلاق، کردار بدل جاتے ہیں، صرف دو ٹکے پیسوں پر، معمولی سے پیسے پر آدمی کی اکڑ آ جاتی ہے۔ ایک شاعر نے بڑے اچھے انداز میں کہا ہے، اس کا خلاصہ میں کہہ رہا ہوں، کمزرف کو جب ملتی ہے روٹی تو یوں اکڑتا ہے جیسے پیچ کے بل چندی اکڑتی ہے۔ کوئی کپڑے کو آپ پیچ میں ڈبو کر نکال کے ڈال دیجئے، جب سوکھ جائے گی تو کیسے اکڑ جاتی، تو کمزرف بھی ایسے ہی اکڑتا۔ یہ کیفیت ہوتی ہے، انسان کی طبیعت ہے۔ لیکن حضرت شیخ الاسلام وہ عالم دین ہیں، صوفی باصفہ ہیں، حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں، اور زندہ دل رکھتے ہیں، تصور ایسے رکھتے ہیں کہ سارے عالم کو بدلنے کی کیفیت ہے، ایسے بے مثال لاجواب شخصیت ہیں۔ آپ کا عالم یہ تھا کہ آپ کی تنخواہیں، آپ کا مشاہرہ آتا، مہینہ ختم نہیں ہوتا مگر سب کا سب خرچ ہو جاتا،
अभी महीना ख़त्म नहीं होता मगर सब खर्च कर देते। किस पे खर्च करते? अपने भाइयों पर, उनके बाल बच्चों पर, बहनों पर, मदरसे निज़ामिया जो आपका मदरसा जामिया है उनके तलबा पर और अपने शागिर्दों पर। हाल ये था कि आपके दस्तर पर रोज़ाना 2 मरतबा 70 से 700 आदमी का खाना बनाया जाता था। 70 से 700 आदमी रोज़ाना खाते थे, तो सारी पूंजी अपनी इधर लगा देते थे। और कभी हाल ऐसा होता कि आपके जेब में पैसे तक नहीं होते खुद अपनी ज़ात पे खर्च करने के लिए। 3 सरकारी मुलाजमतें रखने वाले शख्स को कब हमने ऐसा कल्लाश या फिर ऐसा फाकाकश देखा है? आपने सारी दौलत कौम के लिए लुटा दी। हाजिरीन, माहाना तकरीबन 1000 रुपये जामे निज़ामिया पर आप अपनी जेब से खर्च करते थे। 1000 रुपये किसको कहते हैं? आज कोई बड़ी बात नहीं है 1000 रुपये। ये जो हम बात कर रहे हैं ये 150 साल पहले की बात है। 150 या 100 साल पहले उस्मान अली ख़ान साहब की हुकूमत के ज़माने में तारीख में लिखा जाता है जो आदमी माहाना 5 से 8 रुपये की कमाई कर लेता है, 5, 6, 7, 8 रुपये की कमाई जिसकी होती है वो उस ज़माने में अमीर तरीन आदमी समझा जाता था। तो एक तरफ 5 से 8 रुपये की कमाई करने वाला अमीर तरीन और सिर्फ निज़ामिया को 1000 रुपये देने वाला फिर क्या होगा? न सिर्फ ये बल्कि 700 आदमियों को रोज़ाना खिलाने वाला कौन होगा? फिर वो शख्स के जिसके भाई बहनों के घर उनके पूंजी पे पलते हो, अपनी जात के लिए कुछ नहीं रखते थे। यहाँ तक के लिखा जाता है आपकी सीरत में हजरत के 2 घर थे। एक घर आपके वालिद मोहतरम से विरासत में मिला था मगर बाद में वो नहीं रहा किसी वजह से। दूसरा घर जो आपका था वो आपका ख़रीदा हुआ नहीं था बल्कि आपके अहलिया मोहतरमा का ख़रीदा हुआ था। यानी शेखुल इस्लाम ने इतनी कमाई के बावजूद भी अपनी जात के लिए, अपने बाल बच्चों के लिए एक घर तक नहीं ख़रीदा। और वो घर जो आपके अहलिया मोहतरमा का था उनके विसाल के बाद आपके विरासत में आया वो भी आपने जामे निज़ामिया को वक्फ कर दिया, अपने लोगों के लिए कुछ नहीं रखा। आखिरी वक्त जब आया तो जो भी पूंजी आपके पास बची हुई थी, घर वगैरह जो भी था, उसके मुतालिक वसीयत फरमाते हैं कि मेरे माल में से 1/3 माने 1/3 हिस्सा जामे निज़ामिया को दिया जाए, बाकी मेरे भाई बहनों में तकसीम किया जाए। निज़ामिया मदरसा दीनी तालीम का इससे इतनी मोहब्बत कि अपनी दुनिया की सारी दौलत आपने इल्म की खातिर लुटा दी। अब गौर किया जाए कि अगर माल को वाकईतन माल बनाना है, दौलत को हकीकत में दौलत बनाना है, तो दीन के राह में, इल्म की राह में खर्च करने से दौलत दौलत बनती है। अपनी ज़ात पर या किसी और जगह खर्च करने से दौलत कभी दौलत नहीं बनती। हाजिरीन, हजरत शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह जामे निज़ामिया के लिए उस ज़माने में 1000 रुपये लगा दिए थे मगर परहेजगारी का आलम क्या है ये देखिए, ऐसे परहेजगार, ऐसे तकवा वाले आज कहाँ देखने को मिलते हैं। आज हमको तो मौका चाहिए। हमारी कौम का हाल तो ये है, अफसोस, इंतहाई अफसोस की बात, अगर एक आदमी को दावत दी जाती है वो अपने 4 दोस्तों को साथ लेके जाता है। किस सूरत से जा रहा है? भिखारी बनकर या हरामखोर बनकर? क्या किस जमात से जा रहा है? जाने की 2-3 सूरतें होगी। आप दावत की तो नहीं है, फिर क्या होंगे? या तो भिखारी होंगे या फिर हरामखोर होंगे। और क्या रास्ता हो सकता है जाने का? दावत एक को दी गई, उसके साथ 2-2, 4-4 लोग जाते हैं। अब अगर कहा जाए चलता है, क्या फ़र्क पड़ता? कभी कभार तो खाने को मिलता, कभी कभार तो खाने को मिलता। अल्लाह के ज़ात पे भरोसा होता और यकीन होता तो अल्लाह ताला हर दिन खिलाता बेमिसाल और लजीज से लजीज गिज़ाएँ। शर्त यह है कि यकीन हो। ये दुनिया के मालदारों के टुकड़ों पर नज़र रखने वाले ऐसे लोगों को क्या मिलेगा? अल्लाह ताला के ख़जानों पर नज़र रखिए, उसकी ज़ात से उम्मीद रखिए, फिर देखिए क्या नहीं मिलेगा। मैं बताना चाहता हूँ परहेजगारी किसको कहते हैं, और आज हमारी कौम में उसका फुकदान है, ढूंढने पर भी नहीं मिलती। लोग कहते हैं ना चराग ढूंढे देख, चराग लेकर ढूंढे भी तो नहीं मिलते, सूरज लेकर ढूंढे भी तो नहीं मिलते, अंधेरे में तो नहीं मिलते लोग,
روشنی میں بھی نہیں ملتے، ایسا زمانہ ہے۔ حضرت شیخ الاسلام بانی جامع رحمۃ اللہ علیہ کا جامع نظامیہ آپ کا، طلبہ آپ کے، صرف خرچ آپ کا، اور ہزاروں روپے آپ نے اس پہ لگائے، ماہانہ خرچ کرتے ہیں۔ یہاں تک کہ لکھا جاتا ہے میر عثمان علی خان صاحب جو آپ کے شاگرد ہیں، 20 سال تک آپ سے علم سیکھے، وہ بھی بڑے عالم تھے۔ عثمان علی خان صاحب کوئی عام آدمی نہیں تھے، لوگ آج ان کا مذاق اڑاتے ہیں، جو دل میں آیا بولتے، بادشاہ تھے، نواب تھے، وہ کر لیے، یہ کر لیے، انہوں جو کرے سو کرے، ہم کیا کر رہے ہیں؟ آج ہماری قوم میں کیا ہے، نہ ہنر ہے، نہ سمجھ ہے، نہ عقل ہے، البتہ ایک ہنر ضرور ہے، نکتہ چینی، کیا کہتے ہیں اسے، کرٹیسائز، طنز کرنا، انہوں ایسا کرے، انہوں ایسا کرے، انہوں ایسا کرے، انہوں ایسا کرے، یہی بولتے رہنے، یہ ہنر ہو گیا ہمارا قوم کا، اور کوئی ہنر نہیں ہمارے پاس۔ 20 سال انہوں نے پڑھا ہے شیخ الاسلام کے پاس، اپنے وقت کے عالم تھے عثمان علی خان صاحب، اور ایسے ایسے فارسی میں اشعار لکھتے ہیں، ان کا ایک شعر اس وقت کے اردو دام فارسی دام پڑھ کے سمجھنا مشکل ہے، اتنی علمیت اس میں ہوتی ہے، بڑے عالم تھے۔ تو میر عثمان علی خان صاحب اپنے استاذ کے پاس، ان کے محل میں جو ان کے لیے غذا بنتی تھی، کھانا بنتا تھا، استاذ کے پاس بڑی مقدار میں بھیجتے تھے، معمول تھا، جو کھانا ان کے لیے بنتا استاذ کے پاس بھجوا دیتے تھے۔ تو حضرت شیخ الاسلام جب آپ کے پاس جب کھٹکا ہوتا، حضرت کچھ کھانا آیا ہوا ہے، تو حضرت صرف دیکھتے اور فرماتے، نظامیہ کے بچوں کو کھلا دو، ان کا کھا لینا، میرا کھانا، ایک دانہ اس میں سے تناول نہیں فرماتے، کبھی بادشاہ اصرار کرتے تو کچھ تناول فرما لیتے تھے، یہ حال تھا۔ یہاں تک لکھا جاتا ہے کہ پرانی حویلی میں ایک باورچی مقرر تھا، جو بریانی دم دیا کرتا تھا دیگوں میں، اور عثمان علی خان صاحب نے صرف اس لیے وہ باورچی کو مقرر کیا تھا کہ شیخ الاسلام کے پاس آئے دن دم بریانی دم دے کر، بریانی پکوا کر دیکھ کے دیکھ بھیج دیے جائیں، تو وہ دیکھ آتی تو حضرت کو اطلاع ملتی، آپ راستے سے دیکھ کو نظامیہ کی طرف پلٹا دیتے، فرما دیتے وہاں نظامیہ میں دو بچے ہمارے کھا لے گئے۔ ساری زندگی آپ نے نظامیہ کے لیے وقف فرما دی تھی، مگر پرہیزگاری کیسے، آپ یہ سنیے۔ ایک مرتبہ طبیب صاحب نے، حکیم صاحب نے آپ کو مشورہ دیا کہ آپ کے مزاج وغیرہ کے لیے کھیرے کی ضرورت ہے، آپ کھیرا تناول فرمائیں۔ اب ظاہر ہے کہ حکیموں کا جو علاج ہوتا ہے وہ مسلسل کرنا پڑتا ہے، اگر وقفہ دیا جائے ساری دوا بیکار، یہ خاصیت ہے اس دوا کی، اسی لیے وہ جڑ سے بیماری کو ہٹا دیتی ہے، جو ہماری زبان میں کہتے ہیں تھوک پالش، تھوک پالش کا علاج نہیں ہوتا، جڑ سے بیماری کو ختم کرتی ہے، اصول ہوتے ہیں۔ تو کھیرا آپ کے لیے ضروری تھا، بازار میں طلب کیا گیا، نہیں ملا، تو ایک خادم نے عرض کیا کہ حضرت نظامیہ میں طلبہ کے لیے کھیرا آیا ہوا ہے، اور وہ ان کی ضرورت سے زیادہ ہے، جتنا بچوں کے لیے ضروری ہے اس سے زیادہ ہے، اگر رکھ دیا جائے تو صبح تک خراب ہو جائے گا۔ تو حضرت شیخ الاسلام نے فرمایا، میں تو نہیں چاہتا کہ نظامیہ سے لیں، لیکن اگر باہر سے یہ کھیرا نہیں مل پا رہا ہے تو جتنا لے رہے ہیں اس کی قیمت جامعہ میں داخل کرو اور وہ کھیرا حاصل کرو۔ کس کی جاگیر تھی؟ نظامیہ خود شیخ الاسلام کا، آپ نے خرچ کیا، دستر آپ کا، غذا آپ کی، کھلاتے آپ ہیں، پلاتے آپ ہیں، مگر جب قوم سے جب کوئی چیز مدرسے کو آ جاتی ہے تو اس کا استعمال اپنے لیے جائز نہیں سمجھتے، اور لیتے بھی ہیں تو اس صورت میں جب کہ بازار میں نہ ہو اور ضرورت بھی ہے اور قیمت دے کر حاصل کرتے ہیں، یوں ہی نہیں، جب کہ وہ چیز گل سڑ جانے والی تھی، چھوڑ دی جائے تو بیکار بھی ہو جانے والی تھی، مگر قیمت دے کر حاصل کر لیتے ہیں۔ حاضرین، یہ پرہیزگاری ہوتی ہے، یہ تقویٰ ہوتا ہے۔ حضرت شیخ الاسلام نے دنیا والوں کو بتا دیا کہ دنیا کی دولت، اعلیٰ منصب، اونچے عہدے بھی اگر مل جاتے ہیں تو آدمی کو اپنی فطرت نہیں بدلنی چاہیے، اور فطرت اسلام ہے، دین کے اصول ہیں، دین کا قانون ہے۔ حاضرین کرام، ایسے کئی ایک واقعات حضرت کے متعلق ملتے ہیں، انہیں واقعات میں حضرت شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ رحمۃ اللہ علیہ رات کے وقت میں، بعض آپ کی سیرت کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ نماز مغرب کے بعد آپ فتوحات مکیہ کا درس دیا کرتے تھے، یہ بہت بڑی کتاب ہے، بہت گہری کتاب ہے، اور ایسی کتاب
کہ اس کا سمجھنا اس وقت دشوار بلکہ ہم کہہ سکتے ہیں بہت دشوار ہے، بہت دشوار ہے۔ ایسی عظیم کتاب جو صرف اولیاء پڑھتے ہیں، اولیاء پڑھاتے ہیں، فتوحات مکیہ حضرت محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے، اس کی ایک سطر سمجھنا مشکل ہے، کتاب تو بہت بڑی بات ہے، اتنی گہری کتاب ہے۔ تو حاضرین، حضرت شیخ الاسلام حیدرآباد اور اس کے اطراف کے کئی بڑے بڑے اولیاء اکرام آپ کی محفل میں آتے تھے، اور آپ وہ کتاب اولیاء اکرام کو اس زمانے میں پڑھاتے تھے۔ دن میں جامع نظامیہ میں علماء کا درس ہوتا، اور شام میں وہ علماء بھی شامل ہوتے، دوسرے اولیاء بھی شامل ہوتے، ان کو آپ فتوحات مکیہ کا درس دیتے جس میں اللہ کی معرفت کا سبق سکھایا جاتا، رب تبارک تعالیٰ کی ذات وغیرہ سے متعلق دین کے اہم اہم باتیں سکھائی جاتی جو عوام اور عام انسان سمجھ نہیں پاتے تھے۔ تو اس درس میں انسانوں کے علاوہ غیبی مخلوق بھی شامل ہوتی تھی۔ غیبی مخلوق کس کو کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں رجال الغیب۔ رجال الغیب کا معنی، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے علاوہ کچھ ایسے افراد بنائے ہیں، ان کو اتنا تصرف اور اتنا اختیار دیا ہے کہ وہ پلک جھپکنے میں مشرق سے مغرب تک پہنچ جاتے ہیں، اور وہ دنیا کی سیر کرتے رہتے ہیں، دنیا کی سیر کرتے ہیں دنیا کے دینی انتظام کے لیے، دنیا کے دینی انتظام کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو مقرر فرمایا، وہ رجال الغیب ہے۔ تو رجال الغیب بھی حضرت شیخ الاسلام کے درس میں، فتوحات مکیہ کے درس میں آتے تھے، اور اتنا ہی نہیں بلکہ پاک جن جو عالم ہوتے، اللہ کی معرفت جاننا چاہتے، وہ بھی آپ کے درس میں شریک ہو جایا کرتے تھے۔ آپ کے ایک شاگرد ہیں اور رشتہ دار بھی ہیں، حضرت قطب معین الدین صاحب، آپ نے کتاب لکھی ہے انوار الانوار، شیخ الاسلام کی سیرت پاک پر دو جلدوں میں آپ نے کتاب لکھی ہے۔ آپ اس کتاب میں یہ واقعہ نقل فرماتے ہیں، یہ بات نقل فرماتے ہیں کہ آپ کے درس میں غیبی مخلوق بھی شامل ہوتی تھی اور جنات بھی شامل ہوتے تھے۔ اس کا احساس کیسے ہوا؟ اس درس میں شریک ہونے والے لوگوں نے بارہا محسوس کیا کہ وہ جب بیٹھتے ہیں تو ان کے بازو اور ان کے پاس بیٹھے ہوئے درمیان میں فاصلہ ہوتا، مگر محسوس ہوتا کہ کسی کی مانڈی، کسی کا گھٹنا اپنے کو لگ رہا ہے، اور جب محفل برخاست ہوتی، آنے جانے لگتے، ٹکراؤ کسی سے نہیں ہوتا مگر ایک دوسرے کے کاندھے ٹکرا جاتے۔ تو حضرت سے عرض کیا گیا، حضرت ہم ایسا محسوس کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ رجال الغیب اور جنات بھی میرے درس میں سیکھنے کے لیے آتے ہیں، اسی لیے یہ تصادم ہوتا ہے۔ تو ایسی عظیم المرتبہ ایک انسان، مگر جن سے رجال الغیب بھی سیکھتے ہیں اور اجنہ جنات علم کا سمندر، حضرت شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت اور آپ کی ذات پاک ہے۔ حاضرین، اسی طرح آپ کے عبادت کے حالات اور واقعات میں ذکر کیا جاتا ہے، اس کو میں بعد میں عرض کروں گا۔ اور ایک آپ کی سادگی کے متعلق دیکھیے، حضرت بانی جامع نظامیہ رحمۃ اللہ علیہ دنیا کے اعتبار سے دیکھا جائے تو سرکاری اونچے عہدے دار، یعنی قاضی القضات، چیف جسٹس، کلیکٹر سے اونچا مقام، اور کئی ایک بڑے بڑے عہدے آپ رکھتے تھے، اس کے علاوہ بادشاہوں کے استاد۔ اب غور کیا جائے کتنا رکھ رکھاؤ نہیں ہونا چاہیے، گلی کی کارپوریٹری کسی کو مل گئی تو وہ اپنے سر پہ ٹوپی نہ پہن کے بھی سمجھتے ہیں میرے سر پہ تاج ہے، اور یہاں تو بادشاہوں کے استاد بڑے بڑے عہدے ہیں، مگر سادگی ایسی زمین پر بیٹھ جاتے ہیں، زمین پر لیٹ جاتے ہیں، گھر پہ کبھی کوئی دربان نہیں تھا کہ حضرت فلاں آئے ہیں، اجازت چاہتے ہیں، کھٹکا مارے، جو چاہے آ جائے۔ اتنے اونچے مقام پر دنیاوی لیول میں رہنے کے باوجود بھی سادگی ایسی کہ گھر پہ کوئی دربان نہیں تھا، اور خادم ضرور تھے، ایک خادم ضرور تھے، مگر آپ نے پابند کر رکھا تھا کہ رات میں میرے ساتھ آپ نہیں جاگیں گے، آپ آرام کر لیں گے، خادم کو پابند کر دیا تھا۔ اور رات میں آپ کو کھانے پینے کسی چیز کی ضرورت پڑتی، آپ تقریباً آدھی رات تک کتابوں کا مطالعہ فرماتے تھے، آدھی رات سے کچھ پہلے آرام فرماتے، پھر تہجد کے لیے اٹھ جاتے،
تو فجر اشراق کے بعد ہی پھر آرام فرماتے تھے. تو یہ طریقہ تھا آپ کا. تو آپ اپنے خادم کو تنخواہ دے کر مقرر کیے ہیں مگر رات میں فرما دیتے ہیں آرام کرنا میری وجہ سے تم کو تکلیف نہ ہو جائے. یہ کیفیت کے مالک حضرت شیخ الاسلام بانی جامع رحمۃ اللہ علیہ. سادگی ایسی ہے مگر دیکھیے آپ کے شاگردوں میں بڑے بڑے مشائخ زادے تھے. گلبرگہ شریف حضرت بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ کے سجادے صاحب کے بیٹے تھے اور حضرت صابر پاک کلیری رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے کے اس وقت کے سجادے صاحب کے بیٹے تھے. حضرت عبدالحق ردولوی رحمۃ اللہ علیہ کے شہزادے یعنی ان کے اولاد امجاد میں جو وہاں کے سجادے تھے نامزد سجادے وہ بھی آپ کے شاگرد تھے. اور خود حیدرآباد کے بڑی بڑی آستانوں کے بڑے بڑے لوگ جو بعد میں چل کے مرشد بنے وہ حضرت شیخ الاسلام کے شاگرد تھے, آپ کی خدمت میں رہا کرتے تھے. تو بتایا جاتا ہے کہ حضرت عبدالحق ردولوی رحمۃ اللہ علیہ کے درگاہ کے سجادے صاحب اور ان کے جو شہزادے تھے وہ حضرت کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے موجود تھے. جب تکمیل ہوا آپ کے علم کی تکمیل ہوئی تو ایک مرتبہ وہ ملاقات کے لیے آ گئے. حضرت بیٹھے ہوئے تھے شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ وہ استاذ کے پاس آئے ہوئے, شاگرد استاذ کے پاس آئے ہوئے. تو حضرت بانی جامع نظامیہ رحمۃ اللہ علیہ کا سلسلہ چشتیہ صابریہ سلسلہ وہی بزرگ سے ملتا ہے. حضرت عبدالحق ردولوی رحمۃ اللہ علیہ سے ہوتے ہوئے صابر پاک کلیری رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچتا ہے. تو گویا آپ کے سلسلے کے مشائخ کے شہزادے. اس وجہ سے حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ اپنے شاگرد کا استقبال کھڑے ہو کر کرتے. وہ ملاقات کے لیے آئے ہیں تو حضرت اٹھ جاتے ہیں اور وہ شاگرد حضرت کے پاؤں چومنے کے لیے جھکنا چاہتے تھے, حضرت فوراً ان کے پاؤں کو ہاتھ لگا کر چوم لیے. صرف اس وجہ سے آپ نے یہ نہیں دیکھا میرے شاگرد ہیں بلکہ یہ دیکھا کہ یہ میرے مشائخ زادے ہیں. عزت اور تکریم اپنے شاگردوں کی نسبت کے اعتبار سے کیا کرتے تھے. یہ سادگی ہے. اب غور کیجئے ملک کا چیف جسٹس کسی کے پاؤں چومے تو کیا عالم ہوگا لوگوں کے دیکھنے والوں کا. آپ کے پاس ایسا کوئی تسنن کوئی تکبر کوئی تعلی میں کچھ ہوں کا تصور نہیں تھا مگر سب کچھ تھے. حمادانی جس کو کہتے ہیں ہر چیز جن کے پاس پائی جائے وہ ایسی قابلیت رکھ کر بھی حضرت شیخ الاسلام سادہ زندگی گزارتے تھے. اب عبادتوں کا عالم دیکھیے. حضرت کے متعلق لکھا جاتا ہے شیخ الاسلام بانی جامع رحمۃ اللہ علیہ کی آپ کا ایک قول ہے. آپ یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ زندگی میں ایک مرتبہ مجھے سجدے کی لذت ملی. حضرت شیخ الاسلام فرما رہے ہیں حضرت کا کچھ قول ہے, عمر بھر میں مجھے ایک سجدے کا موقع ملا. تعجب کی بات ہے اتنی بڑی شخصیت یہ فرما رہے ہیں عمر بھر میں ایک سجدے کا موقع ملا. مطلب کیا آپ نے صرف ایک سجدہ کیا؟ اب دیکھا جائے حضرت کی سیرت میں لکھنے والے آپ کے خود شاگرد حضرت مفتی رکن الدین رحمۃ اللہ علیہ جو جامع نظامیہ کے پہلے مفتی ہیں اور فتاوی نظامیہ جو اب چھپی ہوئی کتاب ہے وہ آپ کی ہی کتاب ہے. تو آپ کے شاگرد بھی ہیں حضرت شیخ الاسلام کے مرید بھی ہیں خلیفہ بھی ہیں. وہ فرماتے ہیں میں 28 سال حضرت شیخ الاسلام کی خدمت میں رہا رات دن. ایک نماز چھوڑنا قضا کرنا تو بڑی بات, کبھی جماعت ترک کرتے ہوئے میں نے نہیں دیکھا, جماعت بھی چھوٹتے ہوئے میں نے نہیں دیکھا اور کبھی کوئی چھوٹا بڑا گناہ کرتے ہوئے میں نے کبھی نہیں دیکھا. 28 سال دیکھنے والے نے کہا ہے. اور جامع نظامیہ کے پہلے مفتی. دنیا میں کوئی بھی جھوٹ بول سکتا ہے لیکن علماء نہیں بولتے, وہ بھی 100 سال پہلے کے تو اور نہیں بولتے. تو وہ فرما رہے ہیں کہ میں نے کبھی کوئی خطا غلطی کچھ کرتے ہوئے 28 سال زندگی گزاری رات دن رہا ساتھ میں میں نے نہیں دیکھا. اور حضرت شیخ الاسلام کی عمر شریف 72 سال. اور 72 سال میں سے 7-8 سال بھی اگر نکال دیے جائیں نماز پڑھنے کا زمانہ شروع ہونے کے لیے, 8 سال بھی اگر نکال دیے جائیں تو تقریباً 62-63 یا 65 سال. 65 سال آپ نے نماز پڑھی. 65 سالوں کی نمازوں کے سجدے کتنے ہوئے اس کے متعلق آپ کے شاگرد لکھتے ہیں کہ 21,52,800 سجدے ہوئے. 65 سال کی عمر شریف میں حضرت شیخ الاسلام کے 5 نمازوں کے صرف
नवाफिल की बात नहीं की जा रही, सिर्फ पांच नमाजों के 21,52,800 सजदे आपने ज़िंदगी भर किए, फिर कह रहे हैं मुझे ज़िंदगी में एक मरतबा सजदा करने का मौका मिला। मतलब क्या है अब इसका? तो हज़रत ख़ुद वो वाक़िया बयान फरमाते हैं, हज बैतुल्लाह के में गया हुआ था, तवाफ़ काबा किया, हजर असवद के करीब मुलतज़म होता है, मुलतज़म एक पत्थर है जहाँ पर चूमने का हुक्म है, तो हज़रत फरमा रहे हैं कि मुलतज़म के पास मुझ पर कुछ रिक्क़त तारी हुई, मैं बेइख्तियार अल्लाह के दरबार में सजदे के लिए गिर गया, आंसू बहाते रहे, रोते रहे, तौबा इस्तग़फ़ार करते रहे, सजदे में हजर असवद के करीब है, तो वहाँ से एक हबशी, कई लोग आए, एक हबशी ने आपके सर पे अपने दोनों पांव रख के खड़ा हुआ, आप सजदे में हजरत शेखुल इस्लाम और सजदे में आप हैं हबशी, हजर असवद चूमने के लिए आपके सर को जीने की तरह इस्तेमाल किया, एक सीढ़ी की तरह इस्तेमाल किया, उसे एक सहारा मिल गया हजर असवद चूमने का। तो जब तक वो खड़ा रहा, जब तक उसे चूमने का मौका नहीं मिला, हटा नहीं, और जब तक वो खड़ा रहा हजरत सजदे से सर नहीं उठाए। तो फरमाते हैं अब नहीं मालूम उस सजदे में हजरत ने क्या देखा, क्या लज्जत पाई, क्या नेमतें खुदा की मिली, क्योंकि इंसान को तरक्की अगर मिलती है मुसीबतों से मिलती है। अल्लाह के दरबार में सजदा रेज है और एक हबशी जो मोटा ताज़ा आदमी उस आपके सर पे खड़ा हुआ है और दोनों पांव आपके सर पे रखा हुआ है, आप बर्दाश्त करते हैं मगर उसको चूमने का मौका देते हैं, अपना सजदा भी पूरा करते हैं। फिर उस सजदे के मुताबिक फरमाते हैं कि ज़िंदगी में एक मरतबा सजदा करने का मौका मिला, यानी उस सजदे में जो लज्जत थी, जो अनवार थे, जो तजल्लियात थे खुदा के, जो जलवे मैंने देखे, दिल की कैफियतें बदल गई थी, वो फिर किसी सजदे में नहीं आई। तो हाज़िरीन गौर करें क्या कैफियतें, क्या बुज़ुर्गों के हालात होते हैं। हमारी अकल परवास भी कर जाए, आसमान तक भी पहुँच जाए, तो हमारी फ़िक्र में भी ऐसा कोई ज़र्रा पैदा नहीं हो सकता जो हमारे बुज़ुर्गों ने, असलाफ़ ने कर दिखाया। ऐसी शख्सियत का नाम शेखुल इस्लाम बानी जामी निज़ामिया इमाम अनवारुल्लाह फ़ारूक़ी रहमतुल्लाह अलैह। ऐसे कई एक और वाक़ियात हैं, हालात हैं, बस एक बात और अर्ज़ करूँगा। हज़रत बानी जामी रहमतुल्लाह अलैह के एक बड़े शागिर्द गुज़रे, हज़रत मुज़फ़्फ़रुद्दीन मुअल्ला रहमतुल्लाह अलैह, मुज़फ़्फ़रुद्दीन मुअल्ला रहमतुल्लाह अलैह बड़े आलिम थे और सरकारी ओहदेदार भी थे, बादशाह के करीब भी थे। तो एक मरतबा मुंबई से उनके एक दोस्त आए, बहुत दूर के ताल्लुकात थे, हैदराबाद आए और उनसे मुलाकात की और कहने लगे कि यहाँ उलमा में अनवारुल्ला हैदराबादी साहब कौन है। वो पूछ रहे हैं, मुंबई के बड़े सौदागर थे, सेठ थे, कारोबारी थे, ताजिर थे, तो उन्होंने पूछा हज़रत मुज़फ़्फ़रुद्दीन मुअल्ला रहमतुल्लाह अलैह से, जो उनके ताल्लुकात थे, कि मैं हैदराबाद में मौलाना अनवारुल्लाह साहब से मिलने के लिए आया हूँ। तो उन्होंने कहा कि अनवारुल्लाह नाम के यहाँ उलमा तो बहुत हैं, आप किन से मिलना चाहते हैं, तारुफ कराइए। वो बता नहीं सके, तो फिर इन्होंने कहा मुज़फ़्फ़रुद्दीन मुअल्ला रहमतुल्लाह अलैह ने कि अलबत्ता मेरे करीबी दोस्तों में, ये अभी शागिर्द नहीं हुए थे, अभी दोस्त थे जबकि बात कर रहे हैं, और अभी मुरीद और खलीफा नहीं बने थे, अभी दोस्त थे जबकि बात कर रहे हैं। तो फरमाते हैं कि मेरे करीबी दोस्तों में अनवारुल्ला एक साहब को मैं मौलाना को पहचानता हूँ, आज एक सरकारी कमेटी भी है, मीटिंग भी है, उसमें वो भी तशरीफ़ लाएंगे, असर के बाद मीटिंग है, मैं भी जा रहा हूँ, आप अगर मुलाकात करना चाहें तो उनसे कर सकते हैं, मेरे साथ चलिए। चुनाचे वो साथ ले गए, बता दिया कि ये मौलाना अनवारुल्ला साहब है। तो हज़रत फिर अपने, हज़रत मुज़फ़्फ़रुद्दीन मुअल्ला साहब अपने काम में मसरूफ़ हो गए, घर वापस आ गए। वो ताजिर साहब जो मुंबई के थे, वो हज़रत से मुलाकात भी किए, बहुत मुलाकातें हुई, हत्ता के उनसे जो मामला हुआ, दूसरे दिन फिर मुज़फ़्फ़रुद्दीन मुअल्ला साहब से मुलाकात हुई। शेखुल इस्लाम ने वो ताजिर साहब को अपने घर पे भी तलब किया, हज़रत बानी जामी निज़ामिया ने उनकी ज़ियाफ़त भी फरमाई, उनसे मुलाकात भी हुई, उनकी क्या बात थी वो बात तय हो गई, क्यों मुलाकात करने को आए थे वहाँ से वो बात हो गई। दूसरे दिन मुज़फ़्फ़रुद्दीन मुअल्ला रहमतुल्लाह अलैह से जब मुलाकात हुई, तो उन्होंने पूछा मुलाकात हुई क्या बात हुई और क्या आपका मसला था, क्यों मिलना चाहते थे। तो उन्होंने कहा बात दरअसल ये है कि दरबार नबवी में मुझे हुजूरी हासिल थी। ताजिर साहब हैं, देखिए मालदार भी ऐसे होते हैं, तिजारत करने वाले भी ऐसे होते हैं, और आदमी मुसलमान अगर तिजारत भी करता है तो ऐसी सिफत का होना चाहिए,
تو فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے دربار میں مجھے روزانہ حاضری ہوتی ہے، میں پیارے آقا کا دیدار کرتا ہوں، یہ نعمت مجھے حاصل ہوئی ہے، لیکن چند مہینوں سے میں پریشان ہوں کہ سرکار جو کرم فرماتے تھے روزانہ مجھ پر، اس کا سلسلہ رک گیا تھا، میں پریشان تھا، یہاں تک کہ پریشانی کے عالم میں میں نے دوبارہ کعبہ شریف بھی گیا، وہاں سر گڑگڑایا، سر پٹک دیا، اللہ کے نبی کے دربار میں حاضری دی اور حجر مبارک کے پاس بیٹھ کر راتوں رات روتا رہا، گزارشیں کرتا رہا کہ حضور مجھ سے جو خطا ہوئی، جو غلطی ہوئی، معاف فرما دیجئے، مگر نعمت سے نوازیے۔ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جلوہ دکھا کر فرمایا کہ آپ کی معافی قبول ہے، مگر آپ مولانا انوار اللہ حیدرآبادی کے وسیلے سے آئیں گے تو معافی ہوگی۔ اور اس وقت حضرت شیخ الاسلام کی شباہت، ان کی شکل و صورت اور شخصیت کو سرکار نے بتایا، اشارہ کر کے فرمایا کہ یہ انوار اللہ حیدرآبادی ہیں، آپ ان کے وسیلے سے آئیں گے تو آپ کی معافی ہو جائے گی۔ تو میں ان کو تلاش کرتے ہوئے یہاں پر حیدرآباد آیا ہوں، چنانچہ ان کے ہاتھ پر میں نے بیعت بھی کی، توبہ بھی کی، پھر اس کے بعد اللہ کے نبی کی وہ نعمت مجھے دوبارہ حاصل ہو گئی جو ہمیشہ سرکار کرم فرماتے تھے۔ تو ایسے ہندوستان کے نہیں معلوم کس کس خطے میں کیسے کیسے لوگ ہیں جو شیخ الاسلام کا فیض پا کر اللہ کے نبی کے دربار میں اپنا مقام اور اونچا درجہ پاتے ہیں، پیارے نبی کی نعمتیں پاتے ہیں۔ تو دیکھنے کے لیے تو ایک عالم دین تھے، بادشاہ کے ظاہری طور پر دیکھا جائے تو ایک ملازم تھے، چیف جسٹس تھے، فیصلے کیا کرتے تھے، مگر شان ایسی تھی، پیارے آقا کے دربار میں مقام ایسا تھا کہ جب تک کہ حضرت شیخ الاسلام کا وسیلہ لے کر کوئی نہیں آتا، اللہ کے نبی بھی اس کو معاف نہیں فرماتے تھے۔ یہ مقام ہے حضور شیخ الاسلام بانی جامع نظامی رحمۃ اللہ علیہ کا۔ حاضرین، آخری ایک بات عرض کروں گا، تھوڑا سا وقت ہے۔ حضرت بانی جامع رحمۃ اللہ علیہ چونکہ چیف جسٹس تھے، ملک بھر کے فیصلے فرماتے تھے، تو ایک شخص نے آپ کے شاگردوں میں، بعض حضرات نے کہا کہ حضرت یہ جو وکیل ہوتے ہیں بڑے چرب زبان ہوتے ہیں، جھوٹ کو سچ، سچ کو جھوٹ کر دیتے ہیں، آپ ان لوگوں میں رہ کر ان کے فائلیں وغیرہ دیکھ کر، ان کے مقدمے دیکھ کر کیسے فیصلہ کر لیتے ہیں؟ کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ جو فیصلہ کریں گے وہ صحیح ہوگا؟ فیصلہ تو وکیلوں کی وکالت پر، ان کے گواہوں یا ان کے ثبوت وغیرہ پر کیا جاتا ہے، تو آپ کو یقین کیسے ہے کہ آپ صحیح فیصلہ کریں گے؟ تو حضرت شیخ الاسلام بانی جامع رحمۃ اللہ علیہ پہلی بات تو یہ فرماتے ہیں کہ دیکھو، میں جب تک کہ دونوں فریقین، یعنی جو آپس میں جن کا جھگڑا ہے ان کو فریق کہتے ہیں، تو فرماتے ہیں جب تک کہ میں دونوں فریقوں کی فائل پڑھ نہیں لیتا، ان کا پورا مقدمہ خود نہیں دیکھ لیتا، تب تک میں خود فیصلہ نہیں کرتا، یعنی وکیلوں کے گواہوں ثبوتوں پر فیصلہ نہیں کرتا، گواہ ثبوت ان کے یہ فائل کے مطابق اگر ہوتی ہے، جو تحقیقات کی گئی ہیں، آپ کے تحقیق کیے ہوئے لوگ الگ ہوتے تھے، وکیل الگ ہوتے ہیں، تحقیقات جج کی طرف سے الگ ہوتی ہے، تو میری تحقیق میں جو بات ثابت ہوئی وہ جس وکیل کے مطابق ہوتی ہے اس کے مطابق میں فیصلہ کرتا ہوں، اس سے پہلے جب فیصلہ کرنا ہوتا ہے اللہ کے دربار میں سر بسجود ہوتا ہوں، عرض کرتا ہوں پروردگار میری پیشانی، میرے بال، میری گدی، میرا ہاتھ، میرا جسم تیرے قبضے میں، تو جیسا چاہے مجھے حق کی طرف پھیر دے، یہ دعا کر کے فیصلے کے لیے کرسی پر بیٹھتا ہوں، جب تک یہ دعا نہیں کروں گا میں فیصلہ نہیں کرتا۔ یعنی سب کچھ موجود ہے، علمی مہارت ہے، گواہ ہیں، ثبوت ہے، سب ہے، اس کے باوجود بھی اللہ کے حوالے ہوتا ہوں، اور رب کے حوالے ہونے کے بعد یقین ہوتا ہے کہ میں نے یہ فیصلہ کیا ہے، یہ سچ ہے۔ اندازہ کیا جائے کہ یہ میرے رشتہ دار ہیں، انہوں نے پیسے زیادہ دیے، رشوت جتنی زیادہ دی گئی اس کے حق میں فیصلہ، یہ فیصلے شیخ الاسلام کے پاس چلنے والے نہیں تھے، وہ صوفی باصفہ عالم باعمل تھے، دنیا دار نہیں تھے، ان کو کمانے کی ضرورت ہی نہیں تھی، کیونکہ انہوں نے بچپن سے دنیا کو ٹھوکر میں رکھا تھا، بچپن سے دنیا کو ٹھوکر میں رکھا تھا، تو اب ان کو کیا دنیا کی لالچ کی اور حرص و تما ہوگی۔ بہرحال حاضرین، ایک صاحب حضرت کے جن سے دیرینہ دوستانہ قریبی تعلقات تھے، اور وہ صاحب حضرت شیخ الاسلام کے بہت سارے کام بھی کیا کرتے تھے، یعنی آپ کی کوئی ضرورت کی چیز ہوتی، زندگی کی ضرورتیں ہوتی تو وہ کر بھی لیتے تھے۔ اب اگر کوئی ہمارے کام آتا ہے، ایک بار کوئی چائے بھی پلاتا ہے تو دوسری بار ہم سلام کر لیتے ہیں، بیچارہ چائے پلایا تھا وہ۔ اب یہ شخص وہ ہیں کہ جو ہمیشہ حضرت کی خدمت میں رہتے تھے، کام بناتے تھے،
انہوں نے ایک مرتبہ کہا کہ حضرت آپ کے پاس جو فیصلہ آیا ہوا ہے، جو مقدمہ آیا ہوا ہے، اس میں ایک فریق یہ جناب صحیح ہیں، آپ ان کے حق میں فیصلہ کیجئے۔ انہوں نے سفارش کی، ریکمینڈ، سفارش کی۔ تو دیکھیے حضرت شیخ الاسلام ان سے فرماتے ہیں آپ کے ہم پر احسانات ہیں، آپ کے ہم پر احسانات ہیں اور آپ نے ہمارے بہت سارے کام کیے ہیں اور دوستانہ ہمارے تعلقات ہیں، مگر میں، حضرت فرماتے ہیں، مگر میں سفارش قبول کرنے والوں سے بہتر ان لوگوں کو سمجھتا ہوں جو رشوت لے کر کام کر دیتے ہیں۔ سفارش قبول کرنے والوں سے بہتر میں ان لوگوں کو سمجھتا ہوں جو رشوت لے کر کام کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ اللہ اور اس کے نبی کی خلاف ورزی تو کر رہے ہیں رشوت لے کر، لیکن دنیا کی تھوڑی کمائی تو کر رہے ہیں۔ ناحق سفارش کسی کی قبول کر کے میں کیوں اللہ اور اس کے نبی کی مخالفت کروں؟ تو اب انداز بھی دیکھیے، حضرت شیخ الاسلام دنیا والوں کو اصول دے رہے ہیں کہ اگر کسی کے حق میں فیصلہ کرنا ہے، کسی کو کچھ دینا ہے، کسی سے کچھ لینا ہے، کسی کو مقام دینا ہے، تقرر کرنا ہے اور نوکری دینا ہے، کچھ بھی کرنا ہے، تو اس کے لیے سفارشیں نہیں، قابلیت دیکھنی چاہیے۔ قابلیت کے بنیاد پر سارے فیصلے ہوتے تھے حضرت شیخ الاسلام کے پاس، سفارشوں کی بنیاد پہ نہیں ہوتے تھے۔ اور سمجھا بھی رہے ہیں تو کیسے؟ سفارش کرنے والے کو یہ نہیں بول رہے کہ آپ رشوت لینے والوں سے بدتر ہیں جو آپ سفارش کر رہے ہیں، ان کو نہیں فرما رہے، بلکہ خود اپنے سے فرما رہے ہیں سفارش قبول کرنے، خود سفارش کرنے والوں کو برا سمجھتا ہوں، یہ نہیں بول رہے، بلکہ یہ فرما رہے ہیں کہ میں سفارش قبول کرنے والوں کو برا سمجھتا ہوں، یعنی میں اگر آپ کی سفارش کروں گا تو میں رشوت لینے والے سے بدتر ہو جاؤں گا۔ اپنے اوپر بات لے کر سمجھا رہے ہیں، یہ سمجھانے کا بھی اتنا نرالا انداز، حق بات بھی بتاتے ہیں تو سننے والے کے دل پہ اتر جاتی ہے۔ تو ایسی بے مثال شخصیت ہے۔ یہ سارے بزرگوں کے واقعات سے، تفصیلات سے ہم کو سبق ملتا ہے۔ حاضرین، زندگی کھانے پینے، اٹھنے بیٹھنے، سونے چلنے کا نام نہیں ہے۔ زندگی کیا ہوتی ہے؟ اللہ والے ہم کو سبق دے رہے ہیں، یہ ہوتی ہے زندگی۔ تجارت میں اسلامی اصول، فیصلوں میں اسلامی اصول، تعلیم میں اسلامی اصول، خرچ کرنے میں اسلامی اصول، اٹھنے بیٹھنے میں اسلامی قاعدہ، ہر جگہ مسلمان مسلمان نظر آنا چاہیے۔ ایک دنیا ہے، ایک جہاں ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں ہے۔ ایسے اولیاء اکرام کی زندگی اور علماء دین کی زندگی ہوتی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ والوں کی زندگیوں کو پڑھیں، علماء اکرام کی پاک باز زندگیوں کو سمجھیں، تاکہ ہم بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں۔ بہرحال، اس مہینے کے جمادی الاولی کی 29 تاریخ حضرت بانی جامع نظامیہ شیخ الاسلام امام انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس پاک کی تاریخ ہے۔ جامع نظامیہ میں بڑے اہتمام سے آپ کا عرس پاک منایا جاتا ہے۔ حضرت شیخ الاسلام کا فیض تو عام ہے ماشاءاللہ اس دن بھی اور موقع پر بھی۔ دوسری اہم بات وہاں دیکھنے کو یہ ملے گی کہ آپ کی جہاں نظر جائے گی نظامیہ کے احاطے میں اور آس پاس کے گلی کوچوں میں، عالم کے سوا آپ کسی اور کو نہیں دیکھیں گے۔ جتنے لوگ شریک ہوتے ہیں اس میں 80% لوگ سب کے سب علماء ہوتے ہیں۔ ایسا عرس بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے۔ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ دیکھنے کو نہیں ملتا، مگر احتیاط سے کہہ رہا ہوں کہ بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے کہ جس میں 80% زائرین علماء ہو، صرف علماء کی جماعت، ہر جگہ علماء، ہر جگہ علماء ہوتے ہیں۔ اب نہیں معلوم ان شریک ہونے والوں میں کیسے کیسے خدا رسیدہ حضرات ہوں گے، کیسے پاک باز ہوں گے، کیسے متقی پرہیزگار ہوں گے۔ دوسری طرف حضرت شیخ الاسلام کا آستانہ بھی ہے۔ تو واقعتاً اگر ہم کچھ فیض لینا چاہتے ہیں تو اللہ والوں کے آستانوں پر بھی حاضری دینی چاہیے، ان کے تذکرے کی کتابیں بھی پڑھنی چاہیے، تاکہ زندگی کا آپ کو سبق ملے۔ اللہ تعالیٰ حضرت کا فیضان ہم سب کو عطا فرمائے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔